अस्सलाम वालेकुम जी। हमारे साथ आज हैं महमूर साहब। ये 26 जुलाई को 26 जुलाई 2021 को ये भी आपको दिखाते हैं। वीडियो नंबर 223 थी हमारी, तो उसमें थोड़ी सी वॉइस में डिस्टॉर्शन आ गई थी। तो किसी बंदे ने कमेंट में लिखा कि वॉइस क्लियर नहीं है, तो फिर महमूर साहब का मुझे खुद ही मैसेज आया कि सर इसको दोबारा कर लेते हैं। तो मैंने कहा चलें इसमें थोड़ी सी ताकि क्लैरिटी हो जाए। तो पहले मैं आपको पुरानी वीडियो इसमें दिखाऊंगा। ये अगर आप टेस्टिमोनियल्स के अंदर हमारे चले जाएं तो आपको उसके अंदर ये आपको वीडियो नंबर जो है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये टेस्टिमोनियल्स आ गया प्लेलिस्ट में, ये देखिए। इसमें हम व्यू करेंगे अगर, तो ये बनता है 223 नंबर है इस वीडियो को। अगर आप स्क्रॉल करेंगे, वैसे इस वीडियो के लिंक में भी मैं नंबर इसका डाल दूंगा आपका। ये जो 223 वीडियो थी हमारी, जिसमें हमने बातचीत की थी। मेरी तो आवाज़ उसमें क्लियर थी, लेकिन महमूद भाई की आवाज़ थोड़ी क्लियर नहीं थी। ये वीडियो है वो, शेयरिंग एक्सपीरियंस आफ्टर फॉलोइंग 90 डे PSX ट्रेनिंग प्रोग्राम। ये डिस्क्रिप्शन के अंदर इसका भी लिंक पड़ा हुआ है, तो आप ये भी दोबारा देख सकते हैं। ये जाके वीडियो नंबर 223 टेस्टिमोनियल्स के अंदर, ये देखें टेस्टिमोनियल्स का प्ले लिस्ट है। इस वीडियो में वैसे तो हम रीडू कर देते हैं बात को। महमूद साहब ने मेरे से सेशन लिया और इनको मैंने बताया फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस के बारे में, और 90 डे का एक प्लान दिया कि किस तरह इन्होंने छोटी छोटी एंट्री एग्जिट करनी है, और इन्होंने बड़ी कामयाबी से उसे कंप्लीट किया और प्रॉफिट कमाया। इन्होंने मार्केट ऊपर नीचे जाती रही, लेकिन ये किसी के ट्रैप में नहीं आए, किसी ब्रोकर के ट्रैप में नहीं आए। अपनी जो शेयरों पे वर्क किया हुआ था, जो इनके पास असाइनमेंट थी, उसको फॉलो किया और उसी के साथ बाइंग सेलिंग की और कामयाब हुए। तो अब ये आपको वही बात बताएंगे। उस दिन जो है वो ये बात रह गई थी कि बेसिकली मेरी जो स्ट्रेटजी है वो ये है कि जैसे लीडर प्रोड्यूसेस मोर लीडर्स, वो फॉलोअर प्रोड्यूस नहीं करता, लीडर्स प्रोड्यूस करता है। इसी तरह मैं जो स्टॉक मार्केट में कोशिश कर रहा हूँ, आई वॉन्ट टू प्रोड्यूस इन्वेस्टर्स जो खुद समझें, ना कि वो व्हाट्सएप ग्रुपों में धक्के खाते फिरें और फेसबुक ग्रुपों में धक्के खाते फिरें, या मेरे ही पास हर वक्त धक्के खाते फिरें कि जी ये बता दो वो बता दो। उनमें अहलियत आए खुद शेयर्स को डिस्कस करने की, वो सीखें और वो करें। तो मामूर अब अपना तजर्बा जो है वो दोबारा शेयर करते हैं। जी मामूर भाई, ओवर टू यू। अस्सलाम वालेकुम सर। बेसिकली मैंने फर्स्ट सेशन जो है वो लिया था, और उसमें हमने सबसे पहले ये देखा था कि क्योंकि मुझे PSX की बिल्कुल हाउ नो नहीं थी, और मैंने आपकी जो वीडियोस थी वो कम्प्लीटली देखी थी, और उसके बाद मेरे माइंड में कुछ क्वेश्चन थे, तो मैंने ये सोचा कि क्यों ना मैं 1-on-1 सेशन बुक कर लूँ, और मेरे माइंड में जो भी क्वेश्चन अराइज हुए हैं, एक तो मुझे उनका आंसर मिल जाएगा, और दूसरा मैं थोड़ा सा कंफ्यूज था कि मेरे माइंड में बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स थे, क्योंकि आपने वीडियो में जो आपकी वीडियोस हैं उनमें हर एक जो टॉपिक है उसको डिटेल से डिस्कस किया है। तो वो सारे टॉपिक्स जो हैं वो मुझे ये समझ नहीं आ रही थी कि मैं उनको अलाइन किस तरह करूं, पहले कौन सा लूं, दूसरा कौन सा लूं, तीसरा कौन सा लूं। तो फिर उसके लिए मैंने 1-on-1 सेशन बुक किया, और जब मैंने आपकी जो बताई हुई स्ट्रेटजी थी उस पर जब मैंने गौर किया तो वो इंतहाई आसान थी। सबसे पहले हमने टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस जो हैं वो डिस्कस किए, और उसके बाद हमने कंपनी की वैल्यूएशन सीखी कि किस तरह वैल्यूएट करना है, क्योंकि सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो वैल्यूएशन है कंपनीज़ की, क्योंकि सारी की सारी कंपनीज जो हैं वो प्रॉफिटेबल नहीं होती। जिस तरह वो पीटर लिंच साहब जो कि इन्वेस्टिंग के गुरु भी हैं, वो भी कहते हैं कि अगर आपकी सारी की सारी बिजनेसेस जो हैं वो अच्छे हो जाएं, सारी कंपनीज प्रॉफिट में चली जाएं, तो फिर हर एक बंदा बिलियनर बन जाएगा। बिल्कुल तो सही। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं होता। तो हमें सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो कंपनीज को पिक कैसे करना है, चूज़ कैसे करना है, और जो कंपनीज प्रॉफिटेबल होती हैं और हमारे लिए फ्रूटफुल होती हैं उनको कैसे सिलेक्ट करना है। तो हमने सबसे पहले ये सीखा, टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस। उसके बाद हमने कंपनी को वैल्यूएट करना सीखा, और जो वैल्यूएशन की बेस पे हमने कंपनी सिलेक्ट की। फिर आपने जो स्ट्रेटजी बताई कि 90 डेज उन्हीं में ट्रेड करना है, ताकि बिल्कुल एक एक एक्सपीरियंस हो जाए कि आपकी जो प्रॉफिटेबल कंपनीज हैं और शेयर्स हैं उनमें किस तरह से हमने ट्रेड करना है और डील करना है उनको।
اور الحمدللہ میں نے 90 ڈیز میں 16 to 17 ٹریڈز کی جو کہ پروفیٹیبل تھی، اور اس طرح میرا کانفیڈنس جو ہے وہ کافی بوسٹ اپ ہو گیا. اور پھر اس کے بعد جب یہ ٹریڈز میری کمپلیٹ ہوگی اور مجھے لگا کہ جو 90 ڈیز جو ایکسپیرینس تھا وہ کافی اچھا ہوا، اس کے بعد میں نے دوبارہ سیشن بک کیا جس میں ہم نے ان جو ٹریڈنگز میں نے کی ہوئی تھی ان کو ہم نے ڈسکس کیا. اور مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ جواد سر جو ہیں انہوں نے مجھے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا کہ جو گائیڈ لائنز اور جو انسٹرکشنز دی گئی تھی میں نے ان کو فالو کیا، اور الحمدللہ میں ایک کامیاب ٹریڈر بن کے واپس لوٹا. اب ہم نے اگلی جو اسٹریٹجی ہے اس کو ڈسکس کیا اور اس کو فالو کیا کہ ہم نے اب کمپنیز تو پک کر لی ہیں جو اچھی پروفیٹیبل کمپنیز ہیں، اب ان کو لے کے آگے کیسے چلنا ہے. اب وہ اسٹریٹجی الحمدللہ جو سیشن تھا 26 جولائی کو، تب سے لے کے ابھی تک میں نے ان اسٹریٹجیز کو فالو کیا، اور یہ جو 20 دن تھے یہ بھی انتہائی کامیاب دن رہے میرے لیے. تو یہ بیسیکلی جو آپ کی سب سے جو اچھی بات ہے سر، وہ آپ کمپلیٹ ایک انویسٹر تیار کر رہے ہیں. مطلب جب آپ سے میں نے آپ کی گائیڈ لائنز فالو کی تو مجھے یہ پتہ چلا کہ مجھے کسی ٹپ کی یا کسی اور ٹرک کی جو ہے وہ ضرورت ہی نہیں پڑی. کیونکہ لوگ جو ہیں جس طرح میں اکثر دیکھتا ہوں فیس بک پہ اور واٹس ایپ پہ لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے سے کہ یار اس کے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا، اس شیئر کے بارے میں کیا خیال ہے. تو وہی لوگ وہاں پہ لاس کر کے آئے ہوئے ہوتے ہیں اور مزید وہ لاس کرنے کے لیے ریڈی ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ لوگوں کے ٹپس پہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو مارکیٹ جو ہے وہ کبھی بھی کوئی بھی بندہ پریڈکٹ نہیں کر سکتا. اس کو سب سے اچھا جو ہے وہ طریقہ یہی ہے کہ پہلے سیکھا جائے اور اس کو اچھے طریقے سے سیکھ کے جو پروفیٹیبل کمپنیز ہیں ان کو سلیکٹ کیا جائے. جس طرح آپ نے مجھے گائیڈ لائنز پرووائڈ کی ان پہ میں نے عمل کیا اور الحمدللہ مجھے بہت زیادہ فائدہ ہوا. اب دیکھیں معمور ہوتا کیا ہے، مین پرابلم کیا ہوتی ہے جب آپ نوائز سنتے ہیں نا بازار کی، بازار میں بدنیتی بھی ہے جو بیسیکلی اس مارکیٹ میں 98% لوگ لوز کیوں کرتے ہیں، چونکہ بجائے ورکنگ کرنے کے وہ لوگوں کی باتوں پر آتی ہیں. جو میں نے کئی بار اس فلم کا ذکر کیا ہے، سیف علی خان کی فلم ہے بازار، جس میں انہوں نے پمپ اینڈ ڈمپ جو ہے اس کو ایکسپلین کیا ہے ڈیٹیل میں. اب لوگ کرتے کیا ہیں، وہ بیسیکلی جو مارکیٹ میکر مارکیٹ موور خریدنا چاہتا ہے اس کے خلاف بات کر کے لوگوں کو اس کی طرف سے دل کھٹا کرتے ہیں، افواہیں پھیلاتے ہیں اور لاس پہ ان کا مال بکواتے ہیں. ان کو نیچے مال مل جاتا ہے اور جو چیزیں انہوں نے بیچنی ہوتی ہیں وہ اچھی بتاتے ہیں اور وہ بکوا دیتے ہیں. اب جو بندہ ہے جب تک اسے ویلیویشن نہیں آئے گی، اس کو جیسے آپ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلے کہ لیٹ سے کہ جی ہم پلاٹ کی بات کرتے ہیں 3A، تو آپ کو پتہ ہے کہ بھائی 1A اتنے کا گیا ہے، 4A اتنے کا گیا ہے، یہ اس سڑک پر ہے، اتنی چوڑی سڑک پر ہے، یہ اس کا ریٹ ہے. صرف باتیں کو کر کے آپ کو وہ لگا کے ادھر ادھر بول بچن لگا کے وہ پکڑا دے تو عین ممکن ہے کہ آپ اسے مہنگا خریدیں اور آپ کی پرائز پہ آنے میں وقت لگے. یہاں پر تو بعض وقت وہ پتہ چلے قبضے کا متنازع پلاٹ نکل آئے تو سارے ڈوب گئے. تو یہ ایک شیئر چونکہ اب یہ ہو چکا ہے ہیسکال، میں نارملی شیئر ڈسکس نہیں کرتا، تو جب یہ میں سیشنز کرتا تھا یہ 300 کچھ روپے کے اوپر تھا اور یہ کمپنی مسلسل لاس کر رہی تھی اور بروکر لوگوں کو تھمائے جا رہے تھے یہ شیئر. اب اس میں ایک بہت بڑا اسکیم ہے، اب تو اس کی انویسٹیگیشن بھی ہو رہی ہے اور بڑا کچھ ہو رہا ہے. تو لوگ جو پاپولر شیئر ہے اس کے پیچھے نہیں جانا. جب آپ نے ویلیویشن کر لی اگر وہ اوور پرائسڈ ہے تو وہ ٹائم بوم ہے. آپ نے وہ شیئر لینا ہے جس کی پرائس ریزنیبل ہو اور یہ آپ کو خود ورکنگ کرنے پہ آئے گا. میں نے کئی بار یہ اپنے سیشنز میں بھی 1-2 ویڈیوز میں بھی کہا کہ اگر آپ سے کوئی بندہ یہ کہے کہ میں کسی شہر میں گیا جی وہاں پہ لوگ مفت گاڑیاں بانٹ رہے تھے، مفت موٹر سائیکلیں بانٹ رہے تھے، کھانا بھی فری بانٹ رہے تھے، تو آپ یقین کریں گے؟ تو کہتے ہیں نہیں. تو میں نے کہا پھر واٹس ایپ گروپوں میں لوگ مفت ٹپیں بانٹ رہے ہیں، اس پہ آپ یقین کر لیتے ہیں. یہ تو بھائی فائنینشیل مارکیٹ ہے. جو پمپ اینڈ ڈمپ کرنا چاہ رہا ہوگا وہ آپ کو غلط اس کے بارے میں سٹوری بتائے گا. تو آپ نے اگر یہ کام کرنا ہے، یہ ہماری لوگوں سے گزارش ہے، تو اس کا ایک بنیادی طریقہ سمجھیں کہ شیئر کو انالائز کیسے کرنا ہے.
خریدنا کیسے ہے اور بیچنا کیسے ہے. اور یہ اکثر لوگ مجھے پوچھتے ہیں او جی 1 گھنٹے میں مجھے یہ کام آ جائے گا. تو یہ مامور صاحب آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. فرسٹ سیشن جب انہوں نے لیا 1 گھنٹے کا ہی وہ سیشن تھا. ویسے ہی میں نے ان کو سارے پیرامیٹر سمجھائے جیسے سب کو سمجھاتا ہوں, اور یہ کامیابی سے اس کو کام کو کر کے فرسٹ 90 ڈے اپنی آرام سے ٹریڈنگ کر کے نیکسٹ لیول پہ موو کرنے کے لیے یہ میرے پاس دوبارہ آئے ہیں. تو یہ اب سمجھتے جائیں گے 1-2 سیشنوں کے بعد یہ ایٹ پار آ جائیں گے, اور پھر یہ باقی زندگی اپنی جو ہے وہ نہ صرف خود کر پائیں گے یہ کام بلکہ دوسروں کو بھی سکھائیں گے. تو یہ ہے اسٹاک مارکیٹ, اور جو دوست سیکھنا چاہیں وہ ضرور ہمارے نمبر دیے ہوئے اوپر 030094666240 اور 0336424236 پہ رابطہ کریں. اور 1 کروڑ انویسٹر کی گنجائش ہے پاکستان کی مارکیٹ میں. بنگلہ دیش جیسا جو ملک ہے اس میں 50 لاکھ انویسٹر ہیں. تو ہمارے لوگ سیکھتے نہیں ہیں اور بس وہ کوئک منی کے چکر میں نقصان کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ مامور آپ کا, آپ دوبارہ آپ نے خود رابطہ کیا اور مجھے کہا کہ دوبارہ ریکارڈنگ لے لیں تاکہ آواز کلیئر ہو. آئی ہائیلی اپریشیٹ دیٹ, اور امید کرتا ہوں کہ لوگوں کو فائدہ ہوگا. اور انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.